بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں امام الحق اور شین واٹسن کے بارے میں. تو ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو برائے مہربانی ویڈیو کو ایک لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ ملتی رہے گی. کوئٹہ گلیڈیئرز اور پشاور زلمی کے مابین فائنل میچ میں امام الحق نے شین واٹسن کے ساتھ بدتمیزی کی جس کے باعث سوشل میڈیا صارفین سخت غم اور غصے کا اظہار کر رہے ہیں. کوئٹہ گلیڈیئرز کے اوپنر بلے باز 7 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے تو پشاور زلمی کے اوپنر امام الحق نے ان کے ساتھ الگ لہجہ اختیار کیا اور ہاتھ کے اشارے سے انہیں گراؤنڈ سے باہر جانے کا کہا. امام الحق کے اس رویے پر پاکستانیوں کی جانب سے سخت غم اور غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے. امام الحق کی اس حرکت پر سرکاری سپورٹس چینل پی ٹی وی سپورٹ نے انہیں کہا ہے اور ان پر انگریزی میں 4 حرف بھیجے ہیں. کرکٹ جنونی نامی فیس بک صفحے کی جانب سے امام الحق سے معافی کا مطالبہ کیا گیا ہے. ایک صارف نے پاکستانی قوم کی جانب سے شین واٹسن سے بھی معافی مانگ لی ہے. تو ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. اللہ حافظ.